یہ تو قدر نہ ہوا. السلام علیکم ناظرین, یہ ہمارے سامنے نظر آ رہی ہے مسجد, مسجد قبلہ تین. پہلے اس کا قبلہ وہ پہاڑ کی طرف ہوتا تھا, وہ سامنے پہاڑ نظر آ رہا ہے, پہلے اس کی طرف قبلہ تھا, اب ہمارا ادھر قبلہ ہو گیا ہے, ادھر جدھر ہم یہ ممبر نظر نہیں آ رہا, اب قبلہ اس طرف ہے. دو قبلہ, قبلہ والی مسجد, پہلے اس طرف تھا اب اس طرف ہے.